जो मुतअद्दिद मवाक़िअ से आयात मुबारक आपको सुनाई कि हर जगह पर चोटी की चीज सब्र है, आखिरी चीज जो बयान होती है वो सब्र है। सूरतुल असर में आखिरी बात वतवासौ बिस्सब्र, या अय्युहल्लज़ीन आमनुस्तईनू बिस्सब्र वस्सलाह, ए ईमान वालों मदद हासिल करो सब्र से और नमाज से। इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। और फिर आगे चलकर वबश्शिरिस्साबिरीन الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون, اے نبی بشارت دیجئے, خوشخبری دیجئے ان صبر کرنے والوں کو کہ جن پر جب بھی کوئی تکلیف یا مصیبت نازل ہوتی ہے تو کہتے ہیں کہ ہم اللہ ہی کے ہیں اور اللہ ہی کی طرف ہمیں لوٹ جانا ہے۔ صبر کا مفہوم ہے اپنے آپ کو تھامنا, روکنا, برداشت کرنا, تحمل کرنا, اور جو بھی اپنا ایک طے شدہ مقصد ہے کسی بھی مخالفت سے بددل ہوئے بغیر, کسی بھی تکلیف یا مصیبت سے ہراساں ہوئے بغیر اس کی طرف پیش قدمی کیے چلے جانا۔ بڑی سخت سردی پڑ رہی ہے, فجر کا وقت ہے, گرم پانی کا اہتمام نہیں ہے, اب اس وقت فجر کی نماز کے لیے اٹھنا, ٹھنڈا پانی اگر ہے تو وضو تو کرنا ہوگا, اس ٹھنڈے پانی سے وضو کرنا, اس وقت لحاف سے نکلنا ہی بہت مشکل, ٹھنڈے پانی سے وضو کرنا اور مصیبت۔ یہ جب تک انسان میں صبر کا مادہ نہ ہوگا ممکن ہی نہیں۔ اس کو کہیں گے صبر علی الطاعۃ, اطاعت پر صبر کرنا۔ ناگواری محسوس ہو رہی ہے لیکن اس ناگواری کو برداشت کرتے ہوئے انسان اللہ کے حکم کے اوپر جمع رہے, اللہ کے حکم پر عمل کرے, یہ کیا ہے؟ یہ صبر ہے۔ اگر یہ صبر نہیں ہے تو ظاہر بات ہے کہ انسان اللہ کے اس حکم پر عمل نہیں کر سکے گا۔ صبر کا مادہ نہیں ہوگا تو آپ کام نہیں کر سکیں گے۔ اور اسی کا ایک دوسرا رخ ہے, جب آپ دعوت حق کے لیے کھڑے ہوں گے پہلا قدم کیا آتا ہے؟ استہزاء, تمسخر, مذاق اڑانا, جس کی میں مثال اب دینا چاہتا ہوں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت سے۔ دیکھیے ہم کیا اور ہماری بساط کیا, ہم کیا مبلغ ہوں گے, کیا داعی ہوں گے, ہمارے اپنے دامن پر داغ ہوتے ہیں, لیکن یہ کہ محمد الرسول اللہ کے دامن پر کوئی داغ تھا؟ ان کو تو سارے مکے والے الصادق الامین کہتے تھے, نہایت محبوب شخصیت تھے ان کے لیے, تو جا صادق جا الامین یہ الفاظ سننے میں آتے تھے, آنکھوں کا تارا۔ لیکن جب آپ نے دعوت اب شروع کی, اب قرآن مجید میں دیکھیے, کسی نے کہا مجنون ہو گئے, دماغ خراب ہو گیا, پاگل ہو گئے, اجی شاعر ہے, کچھ شعر جوڑ لیتے ہیں ہم پر دھوس جماتے ہیں, کسی نے کہا ساحر ہے, کچھ جادو سیکھ لیا ہے, یہاں تک کہ ایسے بدبخت بھی پیدا ہوئے قرآن میں ہے, ساحر کذاب, سحر کرنے والا جادوگر نہایت جھوٹا۔ یہ الفاظ کہے جا رہے ہیں کس کی شان میں؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ قرآن میں نقل کیا گیا, یا ایھا الذی نزل علیہ الذکر انک لمجنون۔ کبھی آپ نے اس کا ترجمہ سوچا؟ اے وہ شخص, دیکھیے تصور کیجئے, حضور جا رہے ہیں, تشریف لے جا رہے ہیں, کسی دعوت میں ہے, تبلیغ میں ہے, یا ویسے ہی تشریف لے جا رہے ہیں, اور کوئی ایک جم گھٹا ہے لوگوں کا, ادھر سے فقرہ آتا ہے, تیر کی طرح لگتا ہے دل میں جا کر محمد کے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اے وہ شخص جس کا یہ خیال ہے کہ اس پر کوئی ذکر نازل ہو رہا ہے, ہمارے خیال میں تو تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ یا ایھا الذی نزل علیہ الذکر انک لمجنون, کہا کہ نہیں کہا؟ اور یہ نہ سمجھیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک کو تکلیف نہیں ہوتی تھی۔ میں قرآن سے ثابت کروں گا, میں کہیں کوئی کہانیاں بیان نہیں کرنا چاہتا, قرآن نے کہا ہے وَلَقَدْ نَعْلَمُ
अन्नका यज़ीक़ु सदरुका बिमा यकूलून। ऐ नबी, हमें खूब मालूम है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जो कुछ ये लोग कह रहे हैं उससे आपका सीना भिजता है, ये जो घुटन होती है सदमा होता है। अन्नका यज़ीक़ु सदरुका बिमा यकूलून, हमें खूब मालूम है कि जो कुछ ये बातें आपको सुननी पड़ रही हैं, ये कड़वे कड़वी कसेली बातें, ये जो फिक्रें चुस्त हो रहे हैं, इस्तेज़ा हो रहा है, तमस्कुर हो रहा है। सूरह हिज्र में है, एक जगह खड़े हुए लोग कुरान का मजाक उड़ा रहे हैं, भाई फला आयत तुम ले जाना, फला आयत मेरी होगी, उसके टुकड़े कर रहे हैं, उसके टुकड़े हिस्से बकरे करके कीमा बनाकर उन आयात का तमस्कुर उड़ा रहे हैं। एक जगह कुरान मजीदी में मजकूर है कि फरिश्तों का मजाक उड़ रहा है, भाई ये देखो मोहम्मद ने कहा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जहन्नम पर तो कुल 19 फरिश्ते हैं, अलैहा 19, कुरान में आयत नाजिल हुई। एक पहलवान कहता भाई 10 को तो मैं संभाल लूंगा, बाकी 9 का तुम इंतजार कर लो। ये बातें आ रही हैं हुजूर के कानों में, कलाम इलाही के साथ क्या सलूक हो रहा है, मुझ पर क्या फिक्रे चुस्त किए जा रहे हैं, मुझ पर जिस तरीके से इस्तेहजा और तमस्कुर का रवैया अख्तियार किया गया है, दिल भिज रहा है, दिल में सदमा है। देखिए सूरह नून है और मेरे नजदीक ये दूसरी वही है जो हुजूर पर नाजिल हुई है, उसकी इब्तदाई आयात, नून वल कलम वमा यस्तुरून, मानता बे नेमत रब्बे का बे मजनून, वइन्ना लकल अजरन गैर ममनून, وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ بِأَيِّكُمُ الْمَفْتُونُ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَعْلَمُ بِمَنْ ضَلَّ عَن سَبِيلِهِ وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ۔ نون قسم ہے قلم کی اور جو کچھ یہ لکھتے ہیں، اے نبی آپ اپنے رب کی نعمت سے مجنون نہیں ہیں۔ یہ کیوں کہا جا رہا ہے؟ حضور کو جو صدمہ پہنچا ہے وہی نازل ہوئی ہے دل جوئی کے لیے، تسلی کے لیے۔ आप क्यों बुरा मना रहे हैं, ऐ नबी आप क्यों सदमा और रंज और अंदोह महसूस कर रहे हैं, इन बदबख्तों के कहने से कोई आप मजनून हो जाएंगे? मानता बे नेमत रब्बे का भी मजनून, महिन्ना लकल अजरन गैर ममनून, आपको जो ये सब्र करना पड़ रहा है, आपको जो ये झेलना पड़ रहा है, इसकी वजह से आपको वो अजर मिलेगा जिसका सिलसिला कभी मुनक़ते नहीं होगा। वहिन्ना कल अला खुलुक़िन अज़ीम, और ए नबी आप तो खुल्क अजीम के हामिल हैं, आपका अखलाक, आपका किरदार, आपकी सीरत, आपकी शख्सियत में तहारत, नफासत, पाकीजगी, आज तक दुनिया ने कोई पागल कोई मजनून ऐसा भी देखा? ये सारी बातें अल्लाह ताला हुजूर की दिलजोई के लिए फरमा रहे हैं, उससे आप अंदाजा कीजिए कि कितना सदमा होता होगा। यही है, इस सारी चीज को जमा कीजिए तो ये चीज क्या है, वस्बिर अला मा यकूलून वहजुरहुम हजरन जमीला। सब्र करो ऐ नबी, सब्र करो ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, झेलो और बर्दाश्त करो उस पर जो ये कह रहे हैं। युरीदून लियुतफिउ नूरल्लाह बिअफवाहिहिम, ये चाहते हैं कि अल्लाह के नूर को अपने मुंह से बुझा दे, फूके मार के ही बस। नूर खुदा है कुफ्र की हरकत पे खंदा जन, फूकों से ये चिराग बुझाया ना जाएगा। يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللَّهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَاللَّهُ مُتِمُّ نُورِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ، ये चाहते हैं कि अपने मुंह की फूकों से अल्लाह के नूर को बुझा दें, हालांकि अल्लाह ताला तो अपने नूर का इत्माम फरमा कर रहेगा, खा इन काफिरों को कितना ही नागवार हो। इसकी तर्जुमानी है, नूर खुदा है कुफ्र की हरकत पे खंदा दंग, फूकों से यह चिराग बुझाया ना जाएगा। यही वजह देखिए मक्की सूरतों में खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतने मुख्तलिफ पैरायों में सब्र का हुक्म दिया गया। कुछ मिसालें मैं दे चुका हूं, वले रब्बे का फसबिर, इसी तरीके से वसबिर कमा सबर उलुल अज़्म मिनर रुसुल, ऐ नबी सब्र कीजिए जैसे कि सब्र किया हमारे उलुल अज़्म रसूलों ने। वसबिर वमा सब्रुका इल्ला बिल्लाह, ऐ नबी सब्र कीजिए और आपका सब्र तो अल्लाह ही के सहारे है। वस्बिर ले हुक्म रब्बिक,
یہ سورہ نون جس کی ابتدائی آیات میں نے آپ کو سنائی، نون والقلم وما یسترون ما انت بنعمت ربک بمجنون، اس کا اختتام کیا ہوتا ہے؟ واصبر لحکم ربک ولا تکن کصاحب الحوت اذ نادى وهو مکظوم، اے نبی صبر کیجئے اپنے رب کے فیصلے کا، انتظار کیجئے اور اس مچھلی والے کے مانند نہ ہو جائیے۔ مچھلی والا کون؟ حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام۔ مچھلی والے نے اپنے دینی حمیت اور غیرت جو تھی اس کی وجہ سے اللہ کے حکم کا انتظار نہیں کیا، اپنی قوم کو چھوڑ کر چل دی۔ نبی کا، رسول کا یہ معاملہ ہوتا ہے، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کوئی افسر ہے کسی حکومت کا، وہ اپنی پلیس آف ڈیوٹی کو نہیں چھوڑ سکتا، ہی مسٹ سٹک ٹو ہز پلیس آف ڈیوٹی۔ بڑے افسرز کے لیے تو یہ بہت بہت اہم بات ہے۔ تو اے رسول، جہاں آپ کو ہم نے تعینات کیا ہے آپ وہاں سے ہل نہیں سکتے کہ ذرا مخالفت ہوئی، لوگوں نے فکرے چست کیے اور آپ کہیں اور چل دیے، دفاع ہوئیے، یہ بات نہیں سننا چاہتے، میں کسی اور کو سناؤں گا، ہو سکتا ہے نا؟ ہم تو کرتے ہیں نا یہ، اس لیے کہ ہمیں تو اللہ نے کہیں تعینات تو نہیں کیا نا۔ اگر ایک جگہ کے لوگ بات نہیں سنتے، چلو بھائی ہم کہیں اور جائیں گے، وہاں بات سنائیں گے۔ لیکن رسول کا معاملہ ہوتا ہے جو اس کی پلیس آف اپائنٹمنٹ ہے، ہی کین ناٹ لیو ہز پلیس وداؤٹ دی ایکسپریس پرمیشن آف اللہ سبحانہ و تعالی۔ آپ نے یہ سنا ہوگا، سیرت کی تقاریر میں پڑھا ہوگا کہ مدینہ کی طرف ہجرت کی اجازت حضور نے تمام صحابہ کو دے دی، خود منتظر رہے جب تک کہ اللہ کی طرف سے اجازت نہیں آ گئی۔ حضرت ابوبکر پوچھتے رہتے تھے، حضور اجازت آ گئی کہ نہیں؟ نہیں ابھی نہیں آئی۔ حضور اذن آ گیا نہیں آیا؟ ابھی نہیں آیا۔ حبشہ کی طرف سب کو بھیج دیا، اجازت دے دی جو جانا چاہے چلا جائے۔ حضور کی صاحبزادی جو حضرت عثمان کے نکاح میں تھی وہ بھی ہجرت کر رہی ہے، لیکن حضور تو نہیں گئے، رسول نہیں چھوڑ سکتا اپنی جگہ کو۔ یہاں تک کہ تمام تقریباً صحابہ چلے گئے، حضور رہ گئے، حضرت ابوبکر رہ گئے، حضرت علی رہ گئے، اور حضرت ابوبکر پوچھ رہے ہیں بار بار اجازت آئی یا نہیں، نہیں ابھی نہیں آئی۔ حضرت عائشہ نے واقعہ بیان کیا کہ ایک روز اچانک دوپہر کے وقت ہم نے دیکھا کہ حضور نے اپنے پورے جسم کو ڈھاپا ہوا ہے، چہرے کو بھی کپڑے میں ڈھاکا ہوا ہے اور تشریف لا رہے ہیں۔ یہ اس میں تعجب کی بات یہ کہ عرب میں آج بھی آپ کو معلوم ہے کہ یہ چیز جو ہے ان کی روایات کے خلاف ہے کہ دوپہر کے وقت کوئی کسی سے ملنے جائے، یہ وقت جو ہے قیلولے کا ہے، آرام کا ہے۔ تو عین ٹھیک دوپہر کے وقت تشریف لائے حضور، آپ نے آ کے حضرت ابوبکر سے فرمایا کہ اجازت آ گئی ہے۔ حضرت ابوبکر نے بہت خوش ہو کر ایک بات کہی، حضور میں نے دو اونٹنیاں تیار کی ہوئی ہیں، یعنی اب آپ وہ تو سوچتے تھے نا شاباش ملے گی کہ میں نے تیاری کی ہوئی ہے، میں نے دو اونٹنیوں کو خوب کھلا پلا کے فربا کیا ہوا ہے، بڑی توانا ہے تاکہ ہم تیزی کے ساتھ سفر کر سکیں۔ حضور نے توقف کیا، فرمایا ہاں ٹھیک ہے، ایک اونٹنی میں استعمال کروں گا لیکن میں اس کی قیمت ادا کروں گا۔ حضرت ابو بکر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، روتے ہوئے کہا حضور مجھ سے یہ مغایرت، کیا یہ جان اور مال کسی اور کے لیے ہے؟ آپ مجھ سے بھی کہہ رہے ہیں، میری اونٹنی جو ہے وہ بھی بلا معاوضہ آپ قبول نہیں فرما رہے؟ یہ ہے محمد الرسول اللہ کی غیرت اور حمیت کا معاملہ۔ اب دیکھیے ایک بات عجیب ہے، یہ ربط اپنے ذہن میں رکھیے، اللہ تو صبر کی تلقین کر رہا ہے اپنے رسول کو، اور رسول یہی تلقین کر رہے ہیں اپنے صحابہ کو، صبر کرو، جھیلو، برداشت کرو، ہاتھ مت اٹھانا، کوئی جوابی کارروائی نہیں ہوگی، بلکہ اپنے اوپر جھیلو جو کچھ جھیلنا ہے، ڈٹے رہو، پیچھے مت ہٹنا، یہ صبر ہے، لیکن ہاتھ اٹھانے کی اجازت نہیں۔ چنانچہ اب ذرا چشم تصور سے دیکھیے، ابو جہل، اس نے جو بدترین روش اختیار کی، وہ ایک خاندان تھا حضرت یاسر، ان کی اہلیہ حضرت سمیہ، اور ان کے فرزند حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہم، یہ غلام نہیں تھے، حضرت سمیہ تو کنیز تھیں لیکن یاسر غلام نہیں تھے۔ ان کی کہانی یہ ہے، واقعہ یہ ہے کہ یہ بہت نیک آدمی تھے یاسر، یمن کے باشندے،
انہیں کو خواب میں بشارت ہوئی کہ نبی کا ظہور ہونے والا ہے مکے میں، جاؤ شاید ان کے قدموں تک پہنچ جاؤ۔ یہ یمن سے ترک وطن کر کے مکے آ گئے۔ ابو جہل کا ایک چچا تھا، بہت شریف النفس انسان، اس کے ساتھ معاہدہ کیا حلیف بن کر، اور وہ مکے میں رہنے لگے۔ اس لیے کہ یہ نوٹ کر لیجئے، مکہ اس وقت ایک قبیلے کا شہر تھا، صرف قریش، یا قرشی رہ سکتا تھا وہاں یا قرشی کا حلیف، کہ اگر تو کسی قرشی نے آپ کو امان دی ہوئی ہے تو آپ رہ سکتے ہیں مکے میں، ورنہ نہیں، یا تیسرے قرشی کا غلام، غلام تو ملکیت ہی ہے اس کی، جیسے بھیڑ بکری ہے کسی قرشی کی اسی طرح اس کے غلام ہے۔ یہ تین کیٹیگریز تھی انسانوں کی مکے میں۔ اسی کو نوٹ کیجئے کہ جو بیچارے غلام تھے وہ سب سے زیادہ ستائے گئے، اس لیے کہ غلاموں کے تو حقوق ہی کوئی نہیں تھے۔ بلال غلام تھے، ابو فقی غلام تھے، زنیرہ ایک کنیز تھی، ان کو جو ماریں پڑی ہیں اس کا آپ کو معلوم ہے، حضرت بلال کے ساتھ جو کچھ امیہ ابن خلف نے کیا، کہ جس طریقے سے کہ حیوانوں کی لاشیں جو ہے کھینچ کر گھسیٹ کر لے جائی جاتی ہیں، ان کی گردن میں رسی ڈال کر گھسیٹتے، اسی طریقے سے حضرت بلال کے گردن میں رسی ڈال کر ٹھیک دوپہر کے وقت مکے کی سنگلاخ گلیوں کے اندر گھسیٹا جاتا تھا، نیچے زمین جل رہی ہے توے کی طرح، اور ویسا بھی ہوتا تھا کہ چت لٹا دیا اوپر سے وہ آگ مکے کا، کہ سورج جو ہے ذرا روٹ کیجئے، آگ برسا رہا، نیچے زمین توے کی طرح جل رہی ہے، اور ایک بھاری سل بھی لا کر جو ہے سر پر رکھ دی، چھاتی پر رکھ دی گئی ہے کہ آواز نہیں نکل رہی، جھاگ نکل رہے منہ سے، لیکن اس حال میں بھی احد احد احد، ایک ایک اللہ، قل ہو اللہ احد، الفاظ نکل رہے ہیں۔ یہ ہے وہ صبر، صبر علی الابتلاء، صبر علی الایذاء، یہ ابتلاء اور ایذاء پر صبر ہے، جھیلو برداشت کرو، اس توحید پر قائم رہو، محمد کی رسالت کے اقرار کرتے رہو صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن ہاتھ نہیں اٹھانا۔ اب میں آپ کو بتا رہا تھا یہ تو غلام تھے، یہ جو تھے یاسر، یہ حلیف تھے، غلام تو نہیں تھے نا، البتہ وہ ابو جہل کے چچا کی کنیز تھی یہ سمیہ، انہوں نے اجازت لے کر ان سے نکاح کر لیا، یہ تو کنیز رہیں گی، بیٹا جو ہوا وہ بھی ایک طرح سے جب کنیز زیادہ ہے تو غلام ہو گیا، عمار ابن یاسر۔ وہ جو شخص تھا بہت شریف النفس ابو جہل کا چچا، وہ مر گیا، اب ابو جہل جو ہے اس خاندان کا سربراہ ہے، لہذا یہ تینوں جو افراد ہیں وہ اس کے رحم و کرم پر ہیں، یاسر کو بھی پروٹیکشن اگر ہے تو ابو جہل کی ہے، ابو جہل جو چاہے کرے، اور سمیہ تو کنیز ہے ہی، اس کا تو کوئی حق ہے ہی نہیں، جو چاہے کرے، اور عمار ان دونوں کا بیٹا ہے، لہذا بدترین معاملہ کیا ابو جہل نے ان تین افراد کے ساتھ۔ حضرت سمیہ کے ساتھ جو کچھ کیا گیا ہے آپ اس کا تصور نہیں کر سکتے، بالآخر جو شہید کیا ہے حضرت سمیہ کو، ایزائیں دے دے کے، سسکا سسکا کے، ان کے جسم کے نازک حصوں کو جلا کے، داغ دے کر، کہتا کیا تھا، ایک دفعہ کہہ دو کہ میرا جو یہ بت ہے یہ بھی الہ ہے، مان لو میں چھوڑ دوں گا، تنگ آ گیا کسی طریقے سے، ایک دفعہ کہہ دو پھر میں چھوڑ دوں گا۔ لیکن یہ میاں بیوی حضرت یاسر اور حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہما، یہ ہے ثبات، یہ ہے صبر، یہ ہے استقلال، ایک مرتبہ بھی کہنے کے لیے تیار نہیں ہوئے، جو چاہو کر لو، اب ہم تو اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ تنگ آ کر اس نے حضرت سمیہ کی تو شرمگاہ میں برچھا مارا اور شہید کیا۔ حضرت یاسر کے بارے میں ایک روایت یہ ہے، ستا ستا کے، تنگ کر کر کے، آخر کار جو ختم کیا انہیں شہید کیا، کس طرح، چار سانڈ اونٹ جوان، ان سے رسے باندھے، ایک رسے سے ایک بازو باندھا، دوسرے سے دوسرا بازو باندھا، تیسرے سے ایک ٹانگ باندھی، چوتھے سے دوسری ٹانگ باندھی، اور چاروں کو دوڑایا ہے کہ جسم کے پرچے ہو گئے۔ اس وقت سامنے سے حضور گزرتے تھے، جبکہ آل یاسر کے ساتھ یہ معاملہ ہو رہا ہے، کیا فرماتے تھے، اصبروا یا آل یاسر فإن موعدکم الجنہ
اے یاسر کے گھر والوں صبر کرو, جھیلو, اس لیے کہ تمہارے وعدے کی جگہ جنت ہے. اللہ تعالیٰ ادھر آنکھ بند ہوگی ادھر جنت میں تمہارا داخلہ ہو جائے گا. یہ ہے تواصو بالصبر والعصر ان الانسان لفی خسر. یہ تواصو بالصبر پر کون عمل کر رہا ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دے تو بھی محمد کی صداقت کی گواہی. یہ صداقت کی گواہی دیتے ہوئے انہوں نے اپنی جانیں دے دی. 4 سے لے کر 12 تک 8 برس اس کو کہتے ہیں پرسیکیوشن, فزیکل پرسیکیوشن, تشدد, مار پیٹ, جلانا, دہتے ہوئے انگاروں پر لٹانا, فاقے رکھنا, بھوکے رکھنا, ان کو ڈال دی گئی زنجیریں, گھروں میں بند کر دیا گیا نوجوانوں کو. حضرت عثمان کو چچا نے ان کے ایک چٹائی کے اندر لپیٹا اور دھونی دے دی, دم گھٹ رہا ہے, جان نکل رہی ہے. حضرت موسیٰ بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ, وہ نوجوان 200 درہم کا جوڑا ان کا سل کر آتا تھا شام سے تیار ہو کر, لباس معطر ہوتا تھا, جدھر سے نکل گیا پوری گلی جو ہے وہ معطر ہو گئی, انگلیاں اٹھ رہی ہیں, وہ جا رہا ہے مصعب, یہ خوشبو اس کی ہے. اس مصعب کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ باپ تو مر چکا تھا, ماں نے پالا تھا, دولت بہت چھوڑ کر گیا تھا باپ, لہذا ماں نے بڑے ناز و نام میں پالا, بڑے لاڈ پیار میں, 200 درہم کا جوڑا تیار ہو رہا ہے. لیکن یہ کہ آپ کو معلوم ہے عرب کے اس معاشرے میں عورت کی کوئی حیثیت نہیں تھی, ماں کا اختیار نہیں تھا, چچا تھا آپ سربراہ خاندان کا. چچا نے کہا مصعب اگر تم نے اپنے باپ کا دین چھوڑ دیا ہے تو باپ کی دولت پر بھی تمہارا کوئی حق نہیں ہے, نکل جاؤ گھر سے. اس نے یہ سوچا تھا کہ مصعب کے ہوش ٹھکانے آ جائیں گے, دن میں تارے نظر آ جائیں گے, ناز و نام میں پلا ہوا گھر سے نکل کے جائے گا کہاں, یہ سارا نشہ جو ہے توحید کا یہ حیران ہو جائے گا. حضرت مصعب کا جواب بالکل برعکس تھا, اچھا ٹھیک ہے چچا جان, میں گھر چھوڑتا ہوں. وہی بات جو کبھی کہی تھی ابراہیم نے, باپ نے کیا کہا تھا, واجرنی ملیا, جاؤ چلے جاؤ, دفع ہو جاؤ میری نگاہوں سے. حضرت ابراہیم نے کیا جواب دیا تھا, سلام علیک, ساستغفر لک ربی انہ کان بی حفیا. اچھا ابا جان آپ کا حکم یہی ہے تو میں چلتا ہوں, آپ پر سلامتی ہو, میرا رب مجھ پر بڑا مہربان ہے, میں اس سے آپ کے لیے استغفار کروں گا, جلدی. یہی جو ہے حضرت ابراہیمی کی نسل ہے نا قریش, آج ابراہیم کے ایک بیٹے کے ساتھ وہی معاملہ ہو رہا ہے مصعب کے ساتھ, اور مصعب چلنے کے لیے تیار ہو گئے. چچا نے سوچا میں سمجھتا تھا کہ ہوش ٹھکانے آ جائیں گے, یہ تو تیار ہو گیا نکلنے کے لیے. غصے میں آ کے اگلی بات کہی, یہ کپڑے جو پہنے ہوئے تم نے یہ بھی اسی مشرک باپ کی کمائی کے ہیں, اتارو ان کو. وہیں کپڑے اتارے, مادرزاد برہنہ گھر سے نکالے گئے, ماں کے پاس پہنچے, ماں نے آنکھوں پر ہاتھ رکھے, مصعب کیا ہوا؟ ماں سے کہتے ہیں کہ ماں میں موحد ہو گیا, اور وہاں سے گئے پھر حضور کی خدمت میں, کپڑے کہیں سے مانگے ہوں گے, یہ مصعب ہیں 200 درہم کا جوڑا پہننے والے. جب حضور پر مدینے کے 12 افراد ایمان لائے تھے, بیعت عقبہ اولی ہوئی, انہوں نے کہا کہ حضور ہمیں کوئی شخص اپنا ایسا شاگرد دیجئے جو ہمیں قرآن پڑھا سکے. حضور نے حکم دیا مصعب جاؤ اب مدینے, جاؤ یثرب, جاؤ یثرب والوں کو قرآن پڑھاؤ, انہیں تبلیغ کرو. مصعب گئے ہیں وہاں, 1 سال کی کمائی 75 افراد لا کر حضور کے جھولی میں اگلے سال ڈال دیے کہ حضور یہ میری 1 سال کی کمائی ہے, 72 مرد 3 عورتیں. بہرحال وہ مصعب بن عمیر ہیں جو غزوہ احد میں شہید ہوئے, اور جب شہید ہوئے تو ان کے جسم پر صرف 1 چادر تھی. یہی چیزیں ہیں اصل میں کہ جو ہمارے دلوں کو منور کرنے والی ہیں نور ایمان سے. وہ علم بردار تھے غزوہ احد میں, جھنڈا مسلمانوں کا ان کے پاس تھا, ایک ہاتھ پر ایک شانے پر وار پڑا, ہاتھ کٹ گیا دوسرے سے تھاما, دوسرے پہ کٹ گیا, اب دونوں حصوں کے بچے ہوئے ٹکڑوں سے جھنڈے کو تھاما, گرنے نہیں دیا یہاں تک کہ شہید ہو گئے. گرے ہیں تو جھنڈا گرا ہے, شکل میں حضور سے بہت مشابہ تھے, خبر اڑ گئی کہ محمد شہید ہو گئے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ مصعب بن عمیر کا واقعہ ہے. جب ان کو اب دفن کرنے کا وقت آیا, اور شہید کے لیے کفن جو ہے اس کا وہی لباس ہوتا ہے جو شہادت کے وقت ہو, حضور کے سامنے ایک پرابلم پیش کیا گیا, حضور مصعب کے جسم پر تو 1 چادر تھی, اور وہ چادر بھی اتنی چھوٹی ہے,
यानी दो गज की चादर भी नहीं है। उससे अगर सर ढांपते हैं मुसब का तो पैर खुल जाते हैं, पैर ढांपते हैं तो सर खुलता है, क्या करें। हुजूर ने फरमाया सर ढांप दो चादर से और पैरों पर घास डाल दो। ये आखिरी लिबास है जो मोहम्मद के उस दीवाने को इस दुनिया से रुखसत होते हुए मिला है, जिसका 200 दिरहम का जोड़ा चलता था। यह है सब्र, बर्दाश्त किया कि नहीं किया। ये खबाब ने लरत पेशे के लिहाज से लोहार थे। सोचिए एक जिंदा इंसान को दहकते हुए अंगारों पर लिटाया जा रहा है, उन अंगारों से खाल जली कमर की, कमर की चर्बी पिघली, उस पिघलने वाली चर्बी से वो अंगारे ठंडे पड़े। ये सब कुछ झेल रहा है एक शख्स। सोचने वालों ने सोचा नहीं होगा क्या जुर्म था इनका, तो बड़ा शरीफ आदमी है, बहुत अच्छा कारीगर है, वक्त पर काम देता है, मुनासिब उजरत लेता है, ये क्या हुआ। ये कोई जुर्म नहीं, जुर्म सिर्फ एक है, एक अल्लाह को मानता है और मोहम्मद के दामन से वाबस्ता है। सुन फस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाह, मदद हासिल करो किससे, सब्र से और नमाज से। इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, जान लो कि अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। वला तकूलू लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाह अमवात, और हरगिज ना कहो उसे जो अल्लाह की राह में कत्ल हो जाए कि वो मुर्दा है। बल अहयाउन वलाकिल्ला तशुरून, नहीं वो जिंदा है लेकिन तुम्हें उनका शऊर नहीं है। और सुनिए अब ये आयत अहम तरीन है सब्र के मौजू पर। वलनब्लुवन्नकुम बिशैइ मिनल खौफ वल जूअ व नक्सिम मिनल अमवाल वल अनफुस वस समरात वबशरिस साबिरीन, और देखो हम तुम्हें आजमाएंगे। वला नब्लुवन्नकुम, हम लाजमन आजमाएंगे तुम्हें। बिशै मिनल खौफ, खौफ की कैफियत तारी करके। वलजू, भूख फक्र और फाका। वनक्स मिनल अमवाल, माली नुकसान। वल अनफुस, जानी नुकसान। व समरात, और समरात फलों और मेवों का नुकसान। मेरे नजदीक यहां पर समरात का मफहूम एक और भी है। एक तो साफ था खजूर की फसल तैयार है, ग़ज़वे तबूक जाने का हुक्म मिल गया, कौन उतारेगा, और खजूर वक्त पर उतरी नहीं, बर्बाद हो जाएगी। ये हो रहा है ना मेवों का नुकसान। और मेरे नजदीक यहां ये भी है, बसा औकात बहुत सी मेहनतों का नतीजा इंसान देखता है कि जाया चला गया, मैंने 10 साल मेहनत की, हासिल कोई नहीं निकला। ये समरात क्या है, मेहनतें, मेहनतों के समरात का जिया। कोशिश आपने की, किस्मत की खूबी देखी है, टूटी कहां कमन, 2-4 हाथ जबके लबे बाम रह गया। बी प्रिपेयर्ड, एक शायर के ये अशआर हैं। ये फसल उम्मीदों की हमदम, इस बार भी गारत जाएगी, सब मेहनत सुबहों शामों की, अब के भी अकारत जाएगी। मेरे नदी के समरात का जो लफ्ज यहां आया है, मनक्से मिन अमवाले वल अनफुसे वस समरात, सब मेहनत सुबहों शामों की, अब के भी अकारत जाएगी। धरती के कोनों खदरों में फिर अपने लहू की खाद भरो, फिर मिट्टी सींचो अशकों से, फिर अगली रुत की फिक्र करो, फिर अगली रुत की फिक्र करो, जब फिर एक बार उजड़ना है। एक फसल पकी तो भर पाया, तब तक तो यही कुछ करना है। एक मकसद है सामने, इनकलाब बरपा करना है। एक कोशिश नाकाम हो जाए कोई परवाह नहीं, नेक्स्ट, फिर तैयार रहो नाकामी के लिए। ऐसा ना हो जो अंग्रेजी में कहते हैं होप फॉर द बेस्ट बट बी प्रिपेयर्ड फॉर द वर्स्ट। ऐसा ना हो कि दूसरी मरतबा नाकाम होके बददिल हो जाओ, तुम्हारी हिम्मतें जवाब दे जाए। नहीं, पहले से तैयार रहो कि दूसरी मरतबा भी नाकामी आए तो आए, लेकिन जब तक कि कामयाबी हासिल नहीं होती हमें यह काम किए चले जाना। देखिए सीरत में आया कि नहीं यह वाकया। बदर में मुसलमानों को फतह हुई तो ओहद में जख पहुंची के नहीं, 70 सहाबा शहीद हुए के नहीं। अगर उनकी हिम्मतें जवाब दे जाती तो गाड़ी कैसे चलती आगे। तो फरमाया
وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ, ہم تمہیں لازمن آزمائیں گے خوف کی کیفیت سے, فقر و فاقے کی کیفیت سے, بھوک سے, جان کے نقصان سے, مال کے نقصان سے, محنتوں کے حاصل کے ضائع ہو جانے سے. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, اور اے نبی بشارت دیجئے صبر کرنے والوں کو. الَّذِينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ, وہ کہ جب ان پر کوئی تکلیف آئے, کوئی مصیبت آئے, کوئی آزمائش آئے, قالوا انا لله وانا الیہ راجعون, وہ یہ کہیں کہ ہم اللہ ہی کے ہیں, اللہ ہی کی طرف لوٹ جانا ہے. یہ وہی انداز ہے جو میں نے فارسی کا شعر سنایا تھا آپ کو کہ سرے تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے, وہ ہمارا مولا ہے, ہمارا آقا ہے, اگر اسے یہی منظور ہے تو ہمیں بھی یہی منظور ہے. میں نے تسلیم و رضا کی بات کی تھی نا آپ کو, کچھ شعر سنائے تھے, ایک شعر اور سنیے, اور یہ کس کا ہے, محمد علی جوہر کا. ایک مرتبہ جیل گئے, ان کی ایک بیٹی جوان بیمار ہوئی, فوت ہو گئی, باہر چھوڑا انگریز نے, جاؤ بھائی دفن کر دو بیٹی کو. دوسری مرتبہ جیل گئے, دوسری جوان بیٹی اسی مرض میں مبتلا ہوئی. اب یہ جیل میں ہے, خبر پہنچی کہ دوسری بیٹی کے اوپر بھی اسی مرض کا حملہ ہوا ہے. ایک نظم لکھی ہے جس کا آخری شعر یہ ہے, تیری صحت ہمیں منظور ہے لیکن اس کو نہیں منظور تو پھر ہم کو بھی منظور نہیں. یہ ہے, جب تک یہ کیفیت نہ ہو اس میدان میں آدمی ثابت قدم نہیں رہ سکتا کہ میرے رب کو اگر یہ منظور ہے تو یہی مجھے منظور ہے, اور تیری صحت ہمیں چاہیے تو ضرور لیکن ہمارے رب کو منظور نہیں تو ہمیں بھی منظور. راضی برضائے رب. وبشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبت قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون, نہ شود نصیب دشمن کے شود ہلاک تیغت, سر دوستہ سلامت کے تو خنجر آزمائی. اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ, یہی ہیں وہ لوگ جن پر ان کے رب کی طرف سے عنایتیں ہیں اور رحمتیں ہیں. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ, اور یہی ہیں وہ لوگ جو کامیاب ہونے والے ہیں, ہدایت پانے والے, ہدایت یافتہ. وَالصَّابِرِينَ فِي الْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ وَحِينَ الْبَأْسِ, اور صبر کرنے والے, اصل نیکی ان کی ہے جسمانی تکلیفوں میں صبر کرنے والے, فقر اور فاقے میں صبر کرنے والے, اور جنگ کے وقت صبر کرنے والے. اولئک الذین صدقوا واولئک هم المتقون, یہ ہیں وہ لوگ جو صبر کرنے والے ہیں, یہ ہیں جو سچے ہیں, جو اپنے دعوے میں نیکی کے اور ایمان کے صادق ہیں, اور یہی وہ لوگ ہیں جو متقی. اللہ تعالیٰ نے کیسے کیسے مسلمانوں سے کہا, مسلمانوں تمہیں زک پہنچی ہے تو انہیں بھی تو پہنچی تھی, ان کے 70 نہیں مارے گئے تھے بدر میں, ان کے حوصلے جو ہیں وہ تو پست نہیں ہوئے, وہ اگلے سال آگئے تم پر چڑھائی کر کے, تم کیوں اتنا برا مان رہے ہو, تمہارے دل اتنے زخمی کیوں ہو گئے, تمہیں تکلیف پہنچتی ہے تو انہیں بھی پہنچتی ہے. اپنی غیرت جو ہے ہمیں ذرا اس کا جائزہ لینا چاہیے, لوگ باطل نظریات کے لیے کتنی قربانیاں دے رہے ہیں, لوگ باطل چیزوں کے فروغ کے لیے کتنی محنتیں کر رہے ہیں. جیسا کہ میں نے ابھی کہا تھا, اسی غیرت کو چیلنج کرنے کے لیے, ذرا آپ کی حمیت دینی کو جوش دلانے کے لیے, قادیانی نوجوان کتنی تعداد میں اپنے آپ کو دین کے لیے وقف کرتا ہے, اور آپ کتنے نوجوان ہیں جو اپنے آپ کو دین کے لیے وقف کر دیں, اور ہوں وہ کھاتے پیتے گھرانوں کے لوگ. یہ نہیں ہے کہ اگر کوئی اور کام نہیں کر سکتا تو پھر یہ ہے کہ وہ دین کے کام میں لگ جائے. باصلاحیت لوگ, کھاتے پیتے لوگ, ذہنی استعداد رکھنے والے لوگ, اونچے گھرانوں کے لوگ, وہ وقت کریں اپنے آپ کو دین کے لیے. اس کے بغیر کیسے باہر آ جائے گی, کیسے رونق آ جائے گی. تو دنیا میں باطل نظریات والے جو ہیں, یہ بات کہی گئی ہے, مسلمانوں تم اگر توحید کے لیے لڑ رہے ہو, دیکھتے نہیں ابو جہل کو, اس نے گردن کٹوائی ہے شرک کے لیے, شرک کے لیے گردن کٹوائے, اور تم توحید کے لیے گردن کٹوانے کو تیار نہ ہو. اس نے گردن کٹوائی کہ نہیں کٹوائی, اور کس طرح کٹوائی ہے, جو کہ بڑا متکبر قسم کا, فرعون قسم کا شخص تھا,
जब गर्दन काटने लगे तो कहता है जरा नीचे से काटना, ताकि जब तुम नेजे के ऊपर चढ़ाओ मेरे सर को तो ऊंचा नजर आए, मालूम हो सरदार का सर है। वो बदबخت मरते हुए भी जो उसकी ये कैफियत थी ना, उसको ज़हन में रखिए। तो ये उस लोगों ने कुर्बानियां दी, जाने दी, तो फरमाया अगर तुम उनसे ज्यादा कुर्बानी नहीं दोगे, ये नोट कर लीजिए इसको, मुजर्रद अगर हक को गालिब करना अल्लाह के जिम्मे हो तो आने वाहिद में गालिब कर देगा, तुम्हें तकलीफ ही देने की जरूरत नहीं। समझ रहे? क्या अल्लाह के मुकाबले में कोई बातिल की ताकत ठहर सकती है? ये तुम्हारे ईमान का इम्तिहान है, ये तुम्हारे खुलूस की आजमाइश है, ये तुम्हारे इम्तिहान का सबूत दरकार है कि अल्लाह ताला देखना चाहता है तुम उसके लिए अपनी जानें कुर्बान करने को तैयार हो कि नहीं, तुम उसके लिए तन मन धन लगाने को तैयार हो कि नहीं। और ये जान लो कि अगर कुफार और मुशरिकीन और मुल्हिदीन और बातिल नजरियात वाले वो जो कुछ कुर्बानियां अपने बातिल नजरियात के लिए दे रहे हैं उनसे ज्यादा अगर तुम नहीं दोगे तो हक गालिब नहीं होगा। उन्होंने जो सब्र किया है अपने बातिल नजरियात पर, अगर तुम उससे ज्यादा सब्र का सबूत नहीं दोगे अपने इस हक पर तो हक गालिब नहीं होगा। इसलिए फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्बिरू वस्साबिरू, न सिर्फ यह कि सब्र करो बल्कि सब्र में अपने दुश्मनों से आगे निकलो, उनके सब्र से बढ़कर सब्र करो। वराबितू, मुराबता कहते हैं चौकस रहना, होशियार, पहरा दो, ऐसा ना हो कि दुश्मन जो है गफलत में तुम्हारे ऊपर कोई हमला जो है कर बैठे। वत्तकुल्लाह, और अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम फला पाओ। ये है हजरत तवासौ बिसब्र। मैंने अर्ज किया था हर जगह पर आपको चोटी की बात सब्र मिलेगा। आयतुल कुर्सी, आयतुल बिर जो मैंने आपको सुनाई आखिर में, والصابرين في الباساء والضراء وحين الباس، حميم السجدة وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم،